ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਆ ਜੀ ਛੋੜ ਦੇਣੀ ਇਹਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਹੈ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਆ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੀਏ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਭਾਰ ਹੁੰਦੀ ਆ ਚੱਲ ਮੈਂ ਇਧਰੋਂ ਤੁਰਿਆ ਨਾ ਮੇਰੀ ਆ ਪਾਸ ਆਲੇ ਆਲੇ ਕਰੋ ਆਲੇ ਯਾਰ ਆਲੇ ਬਾਈ عید کی نماز پل کے پار تک جائے گی تقریباً لوگ تو ادھر ہی بیٹھ گئے مامو کتے گئے بہت دنیا آ رہی ہے پیچھے سے عید کی نماز ہونے کا بس ٹائم قریب ہی ہے پانچ منٹ اور ہوں گے بس ویڈیو بنا
مسجد میں جماعت پہلے ہو گئی تھی تو ہم نے مسجد کے ساتھ پڑھی ہے اور آگے حرم میں ہو رہی ہے حرم کی کچھ لوگوں نے پہلی رکعت مسجد کے ساتھ پڑھ لی ہیں باقی دو جو ہے حرم کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تین رکعتیں پڑھ رہے ہیں نماز ختم ہوگی تو تقریباً ایک گھنٹہ تک ایسے ہی لوگ گزرتے رہیں گے بہت زیادہ رش تقریباً رات 12 بجے سے شروع ہو جاتا ہے جانا اور 6 گھنٹے کے بعد نماز ہوتی ہے اور جنہوں نے پہلے پڑھنی ہے وہ حرم میں پڑھنی ہے آگے پڑھنی ہے وہ 12 بجے سے جانا شروع ہو جاتا ہے لوگوں کی جانی دیکھیں بس سلام پھرنے کی دیر ہے بس لوگ چل پڑنے پیچھے کو بھاگیں گے ساری دنیا
گھنٹہ یہی حال رہے گا گزرنے والوں کا.